یہ آیا کہ مولانا صاحب انتشار نہ پھیلائیں، اپنی سیاست کریں، بدقسمتی سے یہ لوگوں کو توڑ پھوڑ اور امن و امان خراب کرنے کے لیے ٹریننگ دے رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا شوکت یوسفزئی کی سربراہ جے یو ایف اے پر تنقید اور کہا کہ فضل الرحمان مایوسی پھیلا رہے ہیں، پیپلز پارٹی کو چیخنے چلانے کے بجائے سندھ کی جانب توجہ دینی چاہیے۔ مولانا صاحب سے کہتے ہیں ہنڈوں اور ڈنڈا بردار لوگوں کو استعمال نہ کریں، انہوں نے یہ باتیں کچھ یوں کہیں۔ بدقسمتی سے مولانا فضل الرحمان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے پانی مانی سیاست، وہ اپنے اس پہ اڑے ہوئے ہیں کہ میں باہر ہوں تو یہ لوگ بھی سارے باہر آ، اور ایسا ہو نہیں رہا ہے۔ اور وہ اس پورے نظام کو تلپٹ کرنے کے لیے اپنے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہا ہے، اور ان کا ساتھ دینے والے کون ہیں؟ جن کے لیڈر جیلوں کے اندر ہیں، جو چوروں کو ان کا اپنا مسئلہ بنا ہوا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں کوئی ریسکیو کرے اور جیلوں سے نکالے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ اپنی اننگس کھیلنا چاہتے ہیں۔ یہ جو کل والی آپ نے حرکت کی ہے، وزیر اعلیٰ صاحب گھر کے سامنے آپ نے انتشار پسندوں اور شر پسندوں کو اکٹھا کر کے وہاں نعرے بازی کی، تو یہ اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کون سا میسج دینا چاہتے ہیں؟